बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी साइंस एंड हेल्थ में खुश आमदीद। जब जेम्स वेब यहाँ से गया था तो तुर्की साइंटिस्ट ने कहा था कि अब अपनी सीट की पेटी बांध दीजिए, आप लोग उस दुनिया को तलाश करने के लिए जा रहे हैं जो आज से पहले आपने देखे। उन्होंने कहा कि मरीख पर भी इंसानी या आपको निशानात मिलेंगे, उनके आसार मिलेंगे, वहाँ जंगें हुई हैं, वहाँ एटमी जंग हुई और बहुत सारी चीज़ें आपको पता चलेंगी कि इस कायनात में कितना कुछ इंसान के अलावा भी हमारी ज़िंदगी है, या इंसान स्टिल रहते हैं या हमसे पहले गुजर चुके हैं। जेम्स वेब अब जो काम करने जा रही है वो बिलाशुबा बिल्कुल उस लेवल के करीब पहुंच गई है जहां पर वो उन राजों से पर्दा हटाने जा रही है जो कुरान मजीद में मेंशन है। प्रॉब्लम क्या है? हमारी प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये है कि जब हम कुरान मजीद पढ़े होते हैं तो हमारे जहन बंद होते हैं। आप जानते हैं कि आप जब रिसर्च करने जाते, एक तबका है जिसको समझ ही नहीं आती, यानी उनको पता ही नहीं कुरान कितनी वसी चीज़ है, इसका नॉलेज कितना है, तो लिहाजा उन्होंने कभी आपको गौर व फिक्र करने ही नहीं दिया। हम लोगों को सिर्फ इन चीज़ों पर रखा कि टखनों से ऊपर ये कर लो, यहाँ हाथ बांध लो, वहाँ हाथ नहीं बांध लो, इन चक्करों में उलझाए रखा और कुरान का असल पैगाम वो आप देख लीजिए गैर मुस्लिम कहाँ से कहाँ ले गए। और आज जेम्स वेब ने कुरान मजीद की ये थ्योरी सच साबित की है और वो मजीद करने जा रहे हैं। और साइंटिस्ट ने क्या कहा है ये समझिए ज़रा। देखिए, कुरान मजीद में सूरत तलाक की आयत नंबर 12 में क्लियरली अल्लाह पाक ने लिखा है कि उसने 7 ज़मीन और 7 आसमान पैदा किए हैं। अब हमेशा से साइंस ये कहती आ रही है कि एक थ्योरी पाई जाती है जिसको कहा जाता है पैरेलल यूनिवर्स। वो कहते हैं कि हम जैसी ज़मीनें आबाद हैं, ये दुनिया है। अगर कायनात को देखें तो जिस तरह आप समंदर में जाएं तो एक कतरा आप उसमें से निकाल दो, समंदर को क्या फ़र्क पड़ेगा, वो कतरा आपकी ज़मीन है। तो बाकी सियारे, सितारे, कहकशाएं, क्लस्टर, मेगा क्लस्टर, ये तमाम चीज़ें मौजूद है, मिल्की वे है। तो अगर अल्लाह पाक ने सिर्फ इंसानों के लिए ये अर्थ बनानी होती तो बाकी कायनात में स्टार्स, इनका क्या वजूद था? अल्लाह तो कभी भी कोई ऐसी चीज़ बनाता ही नहीं है जो कि बेफायदा हो। यही तो उसका कमाल है कि वो कुरान मजीद में दावा करता है कि आप घूम ले सारी दुनिया और कोई एक एरर तलाश करके दिखा दे मेरी बनाई हुई कायनात में, आपको नजर ही नहीं आएगा। ये कमाल है अल्लाह पाक का। और अब सूरत हाल ये पैदा हुई है कि जेम्स वेब को जमीन जैसा सैयारा मिला है और ये सैयारा एग्जैक्टली बिल्कुल हूबहू जमीन जैसा है और इसका उन्होंने नाम रखा है LHS 475b। अब ये असल में है क्या? ये आपकी ज़मीन से 41 लाइट ईयर्स दूर है, यानी इंसान का पहुंचना नामुमकिन है। ये सिर्फ जेम्स वेब ने तलाश किया है। अब साइंटिस्ट ने क्या कहा ये ज़रा समझिएगा ज़रा। कुरान मजीद ने कहा 7 ज़मीनें 7 आसमान, हमने कोशिश ही नहीं की। देखिए, आपको जो भी मतलब समझ आए, एग्जैक्ट अगर समझ आए ना, तो मुसलमानों का काम ये था कि आप जाकर तलाश करते। हमने दरवाजे ही अपने खिड़की जो है वो खोल से हम बाहर ही आते ही नहीं है। उसने कहा है कि हमें ये जो चीज़ मिली है यहाँ पर अर्थ के मुकाबले में टेम्परेचर ज़्यादा है। साइंस असल में ये कहती है, एक थ्योरी पाई जाती है पैरेलल यूनिवर्स की। वो पैरेलल यूनिवर्स क्या है? अब वो सच होने जा रही है। उनका मायना यह है कि पैरेलल यूनिवर्स में 2 थ्योरीज हैं कि एक तो पैरेलल यूनिवर्स चलती है हमारे साथ, यानी हो सकता है यहाँ पर हकीकत टीवी है तो वहाँ पर हो सकता है कोई मैकेनिक हो, या वहाँ पर कोई साइंटिस्ट हो, या वहाँ पर कुछ और हो सकता है। इसी तरह आप वहाँ पर कुछ है, यहाँ पर कुछ और हो सकते हैं। एक थ्योरी ये पाई जाती है कि आपका वजूद है वहाँ पर, लेकिन वो एक अलग जिंदगी जी रहा है, लेकिन आप वहाँ पर हैं। और एक थ्योरी ये पाई जाती है कि आप इस दुनिया में मरते हैं तो आप वहाँ पर नहीं मरते, आप वहाँ पर एक नई जिंदगी जी रहे होते हैं। और हो सकता है यहाँ पर पाकिस्तान के हालात ख़राब हो, उधर पाकिस्तान के या इंडिया के या किसी बांग्लादेश के हालात वो 1000 गुना, वो यूरोप से भी ज़्यादा तरक्की याफ्ता हो। तो साइंटिस्ट हमेशा से 2 थ्योरीज को लेकर चलते रहे हैं और उन्होंने कहा है कि पैरेलल यूनिवर्स का वजूद है। वो पहले ऐसी फिल्मों में बनाते रहे। अब जेम्स वेब के आने के बाद वो कह रहे हैं कि इस थ्योरी को तकवीयत मिली है और वो कह रहे हैं कि कायनात ऐसे नहीं है, इसके साथ कोई ना कोई यूनिवर्स चलती है। लेकिन इंसान ने नहीं देखा आलम बरज़ख कहाँ पर है, क्या है। हम यहाँ से मरते हैं, रूह कहाँ पर जाती है? कहीं ना कहीं तो है। जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मिराज का सफ़र था, जब आप मिराज के सफ़र पर जाते हैं
تو وہاں پر آپ کی سابق انبیاء کرام سے ملاقات ہوتی ہے. تو اس کا مطلب ہے کسی جگہ پر وہ سارے موجود ہیں. وہ آپ سب جانتے ہیں حدیث میں جو مکالمہ ہوا، گفتگو ہوئی، وہ ساری چیزیں موجود ہیں، یہاں دہرانے کی ضرورت نہیں. تو اس کا مطلب ہے کوئی نہ کوئی ایک جگہ وہاں پر ہے. تو یہ تو انبیاء کی بات ہے. شہداء کے لیے الگ پلانٹ اور انسانوں کے لیے کوئی الگ پلانٹ، کیونکہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں کہا کہ شہید کو مردہ نہ کہو، وہ زندہ ہے اور رزق پا رہے ہیں. تو رزق اس کا مطلب ہے، دیکھیں ایک تو چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ نے مرنا ہے، مر کر حساب ہوگا، شہادت کا آپ کو رتبہ ملے گا، آپ جنت میں جائیں گے، وہاں پر کھانا پینا. ابھی سے جو شہید ہوا ہے وہ کہیں ٹرانسفر ہو گیا ہے اور وہ کہیں رہ رہا ہے، اس کے ساتھ دنیا کا نظام چل رہا ہے، وہ رزق آ رہا ہے. رزق تب آپ کھاتے ہیں جب آپ کے اندر روح واپس آتی ہے. تو روح آتی ہے، آپ کا نظام چلتا ہے. یہ اصل میں وہ تھیوریز ہیں جو ہمیں سمجھنے والی ہے کہ پیرالل یونیورس اس دنیا میں ایگزسٹ کرتی ہے. ہو سکتا ہے آپ کسی لڑکی سے محبت کرتے ہو یا کوئی لڑکی آپ سے محبت کرتی ہو، آپ اس کو اس دنیا میں نہ پا سکیں. ہو سکتا ہے پیرالل یونیورس میں وہ آپ کی بیوی ہو، یا ہو سکتا ہے کسی لڑکی کو کوئی لڑکا پسند ہے، یہاں اس کی شادی نہ ہو سکتا ہے پیرالل یونیورس میں وہ اس کا خامند ہو. تو یہ تھیوریز تو چلتی ہیں اور اس صورتحال میں وہ کہہ رہے ہیں کہ ایگزسٹ. ہمارا کام یہ ہوتا ہے کہ ہم فٹافٹ انکار کرتے تھے، نہیں ایسا نہیں ہے. قرآن مجید نے جب کہا ہے کہ 7 زمینیں 7 آسمان ہیں، تو آپ اس کو کسی بھی تھیوری میں لے جائیں، آپ اس کو سرچ کریں. اب جیمز ویب کے بارے میں سائنٹسٹ نے کہا ہے کہ ہمیں الگ سے جو دنیا ایگزسٹ کر رہی ہے، یہ بات انہوں نے کہی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ جیمز ویب ہمیں قریب سے قریب تر لے کر جا رہا ہے. یہ جو ہم کہتے ہیں کہ جی وہ کہکشائیں ہیں، وہ ڈوب رہی ہیں یا بلیک ہول ہے، وہ اصل میں بہت سارے سائنسدانوں کا خیال ہے وہ بلیک ہول ایک راستہ ہے، آپ اسے ٹریول کر کے ایک الگ پیرالل یونیورس میں جاتے ہیں. ہو سکتا ہے اس زمین کے اوپر آپ دکھی ہو لیکن کسی اور پیرالل یونیورس کے اندر آپ خوش ہو. مثال کے طور پر آپ نے غور کیا ہوگا کہ اس کائنات میں کیا ہوتا ہے. آپ پاکستان میں دیکھ لیں، آپ پر اتنے ظلم ہو رہے ہیں، ہم پر اتنے ظلم ہو رہے ہیں، لوگ دکھی ہیں اور ظالم کو سزا نہیں ملتی. ہو سکتا ہے کہ آپ یہاں سے مریں اور اس کے بعد ہو سکتا ہے کسی اور جگہ پر کا ایک وجود ہو اور ہمیں تلاش کرنا ہے اور قرآن اور احادیث کی روشنی میں دیکھنا ہے. کیونکہ دیکھیے یہ کائنات کے اندر جو سیارے ہیں یہ ایسے نہیں ہے. یہ تھیوریز جو پائی جا رہی ہے، ہمیں یا تو ان کو ریجیکٹ کرنا ہے یا پھر ان کو تسلیم کرنا ہے. اور اس صورتحال کے اندر انسان دیکھیے سم ٹائم کیا ہوتا ہے، آپ تلاش کرنے کے لیے نکلتے، جو قرآن کہتا ہے غور و فکر. آپ جب تلاش کرنے کے لیے نکلتے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کو وہ مین چیز جس کو آپ تلاش کریں وہ نہ ملے، لیکن اس کی بجائے آپ کو ایسی چیزیں مل جائیں گی کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اب جیمز ویب کا جو مین کام تھا وہ یہ تھا، اس نے جا کر ایک الگ دنیا تلاش کرنی. اب اس کے چکر میں ان کو اور بہت ساری چیزیں مل گئی اور وہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر ٹریول کا راستہ ہے، کہیں نہ کہیں موجود ہے. دیکھیے جو براق کا سفر تھا وہ کمال فیسینیٹنگ سفر تھا اور ہمیں اس کو سائنس کے پوائنٹ آف ویو سے ثابت کرنا. وہ کیسے آپ کر سکتے ہیں؟ آپ جب تک سائنس میں آگے نہیں جائیں گے آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ لہٰذا آپ یہ دیکھیے کہ البیرونی نے کیا کام کیا. آپ نے ارتھ کا ریڈیس، مسلمانوں نے کام کیے ہیں. پنڈ دادن خان میں آپ دیکھیے بیٹھ کے یہاں پر ارتھ کا ریڈیس نکال دیا تھا. اس سے بڑھ کر کیا ڈیولپمنٹ ہوگی؟ آپ اپنا ذہن کھلا رکھیے. یہ پیرامڈز کو آپ دیکھیں، وہاں پر جو ممیز دفن ہے وہاں پر ایک الگ سا جادو اور یا الگ سا ایک دنیا کا وجود رہتا تھا. وہ کون سا علم تھا؟ آج بھی آپ یہ دیکھیے کہ مرحوم ڈاکٹر اسرار احمد سے ایک دفعہ کسی نے پوچھا کہ جو ہاتھوں کی لکیریں ہیں اس کو دکھانا حرام ہے. انہوں نے کہا میں بالکل مانتا ہوں یہ حرام ہے، لیکن میں انکار نہیں کرتا اس کے وجود سے کہ یہ علم ایگزسٹ کرتا ہے، ہو سکتا ہے اس میں سچائی ہو، لیکن چونکہ اسلام نے ہمیں منع کر دیا تو لہٰذا یہ حرام ہے، ہم یہ نہیں جا سکتے، عبادت قبول نہیں ہوتی. لیکن بہت سارے لوگ آپ دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہاتھ دے کر وہ بتاتے ہیں، لیکن آپ اگر کسی کو دکھائیں گے تو آپ کی عبادت قبول نہیں ہوتی، یہ حرام ہے تو نہیں کرنا چاہیے. اسی طرح ذہن آپ کا کھلا ہو کہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں، برائی یہ ہے، اچھائی یہ ہے، ہمیں اوپنلی دیکھنا ہے. اور اگر پیرالل یونیورس ایگزسٹ کرتی ہے تو ہمیں ٹھوس سائنسی جو بھی مشاہدے ان کی بنیاد پر اس کو یا تو رد کرنا ہے یا ایکسپٹ کرنا ہے. اور رد کرنے کے لیے بھی آپ کے پاس دلیل اور چیزیں ہونی چاہیے، اور ایکسپٹ کرنے کے لیے بھی آپ کے پاس دلیل اور دوسری چیزیں موجود ہونی چاہیے. حقیقت ٹی وی سائنس اینڈ ہیلتھ کی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ ضرور کیجئے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اس ویڈیو کو ہر جگہ شیئر کرتے ہوئے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں.